الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما صدق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم. أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. الحمد لله يا آج اس سلسلہ تفسیر کی 27ویں تقریر کو آپ سن رہے ہیں اور میں ان حضرات کا شکر گزار ہوں جنہوں نے مسلسل موسم کی سختیوں کے باوجود زحمتوں کو برداشت کیا اور تقریروں میں شریک ہوتے رہے. کل ایک فکر کو پیش کرنے کی عزت حاصل کی گئی تھی اور چونکہ بحث جاری ہے اس لیے میں نے کسی مزید آیت کو زیر بحث لانا مناسب نہیں جانا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ کل میں نے ایک مختصر سا جملہ تقریر کے دوران میں عرض کیا تھا اور وہ یہ کہ علی نام ہے ایک سلسلے کا اور میں وقت کی کوتاہی کی وجہ سے اس کی مکمل تشریح سے قاصر رہا. اگر یہ سلسلہ زبان معصوم سے سمجھ میں آئے یعنی زبان معصوم اس سلسلے کی تفصیل بیان کرے اور اگر ہم سمجھ سکیں یا پھر لسان معصوم اس سلسلے کے مستقبل پہ گفتگو کرے. میں سمجھتا ہوں کہ زیادہ ذہن نشین ہوگا یہ مسئلہ کہ مقصد و مراد کیا ہے. سب سے پہلے ایک بات بہت ضروری یاد رکھنے کے قابل یہ ہے کہ امیر المومنین مولا کائنات حلال مشکلات اسد اللہ الغالب علیم الہیات میں ایک ایسا نظریہ قائم فرماتے ہیں کہ جو بڑے بڑے علماء کے لیے انوکھا ہے اور وہ نظریہ یہ ہے ما برہا للہ عزت اعلیٰہ اللہ ہی کے لیے ما برہا ہمیشہ للہ اللہ ہی کے لیے عزت اعلیٰہ. اب یہ جملہ معترضہ ہے جو درمیان میں واقع ہو جاتا ہے تفصیل دینے کے لیے. تو
اب آپ کسی بچے کو خط لکھیں تو یہ لکھتے ہیں کہ اللہ اس کی عمر کو طول دے، کسی بڑے کو لکھتے ہیں تو کہتے ہیں کہ خدا اس کے وجود کو مداومت بخشے، کسی مرحوم کا تذکرہ کرتے ہیں تو کہتے ہیں اللہ اس کے مقام کو بلند کرے یا اس کی لحد کو پرنور کرے، مگر جب اللہ کا نام لے کر علی یہ کہتے ہیں کہ ما برہ للہ عزت اعلی جل جلالہ نہیں ہے، عزت اعلی ہمیشہ اللہ ہی کے لیے، اس کی عنایتیں ہمیشہ سب پر غالب رہیں، عزت اعلی اس کی نعمتیں ہمیشہ سب پر غالب رہیں، ما برہ للہ عزت اعلی ابا فی البرحت باد البرحا وفی ازمان الفدرات عباد ناجاہم فی فکرہم وکلمہم فی عقولہم، امیر المومنین فرماتے ہیں کہ اللہ ہی کے لیے ہمیشہ ہر دور مہلک میں، نبی سے لے کر نبی کے آنے تک جو زمانہ ہے، دور فرصت و دور مہلت و دور فترت کا، اس کو برہا کہیں گے، یعنی جس زمانے میں کوئی بظاہر ہادی نہ رہا ہو، فی البرحت بعد البرحا وفی ازمان الفترات، اللہ ہی کے لیے ہے ہمیشہ ہر دور فترت میں، عباد ایسے بندے جو نبی نہیں ہیں، جو وصی نہیں ہیں، جو صاحب وحی نہیں ہیں، جو صاحب کتاب نہیں ہیں، عباد ناجاہم فی فکرہم، اللہ نے ان کی فکر میں ان سے گفتگو کی ہے، وہ کلب ہوں فی عقول اور ان کی عقلوں کے ساتھ ساتھ کلام کیا ہے، ایک مرتبہ پھر سن لیجیے کہ کتنا عجیب و غریب نظریہ ہے، ما برہ للہ عزت اعلی فی البرحت بعد البرحا وفی ازمان الفترات عباد ناجاہم فی فکرہم وکلمہم فی عقولہم قد استصبحوا فی سمع اسمائہم وابصارہم وافئدہ قد استصبح بیمزۃ فی اسمائہم وابصارہم وافئدہ، اور انہوں نے اس کلام کو سن کر اپنے فکر کے واسطے سے، اپنے عقل کے واسطے سے وہ چراغ جلائے کہ جن جلتے ہوئے چراغوں نے سماعت کو روشن کر دیا، نظر کو روشن کر دیا، دلوں کو روشن کر دیا، یہ کہتا ہے کہ سقراط نبی نہیں ہے اور صاحب عقل ہے، اور ارسطو نبی نہیں ہے اور صاحب فکر ہے، اور اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ افلاطون صاحب وحی نہیں تھا مگر غور و فکر کا عادی تھا، تو علی یہ بتلاتے ہیں کہ ہمارے اجداد میں بھی یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ انبیاء ہو، بلکہ وہ ابو طالب ہو، عبداللہ ہو، عبد المطلب ہو، عاشق سے عبد مناف ہو، عبد مناف ہو، یہ وہ بندے ہیں کہ ان کے افکار و تعقل میں اللہ نے باتیں کی، کتنا عجیب مسئلہ ہے، کتنا عجیب مسئلہ ہے، اور اسی لیے علی ہی کہہ سکتے تھے لم یقل سبحانہ خلقہ من نبی مرسل او کتاب منزل او حجت لازمہ او محجت قائمہ، اللہ نے کبھی زمانے کو خالی نہیں چھوڑا، یا تو نبی یا مرسل آیا، یا کتاب منزل رہی، یا کتاب منزل کا دور ہے، یا نبی یا مرسل آیا، یا کتاب منزل رہی، یا حجت لازمہ رہی، یا محجت قائمہ، محجت قائمہ وہ جہاں عقل انسان پکار اٹھے کہ دلائل یہ، ایک مرتبہ سنیے، ما برہ للہ عزت اعلی فی
البرحه بعد البرحه وفي ازمان الفترات بعض ناجاهم في فكرهم وقلمهم في اقولهم واستصبحوا بيغزه في اسمائهم وابصارهم وافئده. دلوں کو روشن کر دیا، سماعت کو روشن کر دیا، بصارت کو روشن کر دیا، ان کے عقول نے جن کی عقلوں میں خدا نے کلام کیا تھا، ان کے افکار نے جن کے فکر سے خداوند علی اعلی نے باتیں کی تھیں. اور اب اس دلیل کے بعد کہہ سکتے ہیں اشہد انک کنت نورا فی الاسلام والارحام لم تلبس من جاہلیت تجھے انجام کہا وہ لم تلبس من مدلہم بات سیابہا. میں گواہی دیتا ہوں کہ تو اسلاب شامخہ میں تھا، ارحام طاہرہ میں تھا، کبھی نجاست نے تیرے دامن عفت و طہارت کو مس نہیں کیا. اگر یہ گفتگو سمجھ میں آ گئی تو پتا چلا کہ الہی قانون یہ ہے کہ انسانیت بغیر ہدایت نہ رہے. اس لیے ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ ہدایت لطف ہے، ہدایت لطف ہے. لطف کی تعریف یہ کی کہ میزبان مہمان کو بلا کر گھر کا پتہ دے، اگر پتہ نہیں دیتا اور صرف بلاتا ہے تو وہ لطف نہیں ہے، دعوت دے، دعوت دے. اس لیے لطف الہی ہے کہ دعوت کا حکم دے کر ساتھ ساتھ لانے والوں کو بھی بھیج دیا کہ راستہ بتاتے ہوئے. یہ لطف الہی ہے، اور اس لطف الہی کے لیے دوسرا لفظ ہے ہدایت. انبیاء، اوصیاء، اولیاء، ائمہ لطف الہی کا نمونہ ہے، اور لطف الہی کے بغیر خلقت نہیں ہے، ہدایت نہیں ہے. ہدایت کو مکمل کیا ہے لطف الہی کے ساتھ، وابستہ کیا ہے لطف الہی کے ساتھ. تو اب اس منزل پر پہنچ کر ایک مرتبہ پھر غور کریں کہ ایک طرف تو یہ ارشاد ہوتا ہے کہ کوئی زمانہ بغیر محجہ کے نہیں رہا، بغیر دلائل و برہان عقلی و فکری کے نہیں رہا. اگر وحی نہیں آئی تو کسی کی عقل کو روشن کر دیا، اگر وحی نہیں آئی تو کسی کی فکر کو روشن کر دیا. اور اس طرح سے آدم سے لے کے تائی دم کوئی ایسا وقت نہیں ہے کہ جس میں حجتیں نہ ہوں. یہ پہلا مسئلہ. دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ جب حجتوں کو بھی بھیجا تو وقفے وقفے سے، وقفے وقفے سے ان میں ایسے انسان بھی بھیج دیے کہ جن کو صاحب وحی کیا، صاحب شریعت بنایا، قانون دیا، اور پھر ان کو اولو العزم بنایا تاکہ آنے والے انبیاء پھر اس اولو العزم سے مستفید ہوتے رہے تاکہ دوسرا اولو العزم آ جائے. اور یہ دور شریعت رہا تاکہ ایک کی شریعت اس وقت تک ناسخ رہے جب تک کہ دوسرے کی شریعت آ کر اس کو منسوخ نہ کر دے. اور اس طرح سے نظام تعلیم اور تربیت انسان ترقی کرتا گیا تاکہ اس نقطے تک شریعت آ جائے کہ جس کے بعد اب کوئی مزید ترقی کا امکان متصور نہ ہو. ایسے موقع پر یہ معلوم ہوتا ہے کہ جتنے راستہ بتلانے والے آئے ان میں سے ہر ایک کا یہی کام تھا کہ کسی راستے پر لے جا کر چھوڑ دیں، کسی منزل پر لے جا کے چھوڑ دیں اور اپنا وقت ختم کریں تاکہ دوسرا ہادی وہیں سے پھر مسافروں کو ساتھ لے چلے اور پھر کسی منزل پر پہنچا دے. اور اس طرح یہ سلسلہ جاری رہے. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ جتنے ہادی آئے انہوں نے نہ ایک دوسرے کی کبھی مخالفت کی، نہ ایک دوسرے کے ضد پر بیان دیا، نہ ایک دوسرے کی غیبت کی، نہ ایک نے دوسرے کے لیے راہ کاٹنے کی کوشش کی، بلکہ سب مل جل کر ایک فکر میں متحد ہو کر کاروان انسان کو لے کر آگے بڑھتے چلے. آدم سے لے کے خاتم تک کبھی کسی نبی میں دوسرے نبی سے اختلاف کی بو نہیں پائی گئی، کبھی کسی نے کسی سے اختلاف نہیں کیا. یہی وہ منزل ہے جہاں ان کا من اللہ ہونا ثابت ہے کہ چونکہ ایک ہی راستے پر ایک ہی کے حکم سے جا رہے تھے اس لیے کسی نے کسی سے اختلاف
خلاف نہیں کیا، کسی نے کسی کی ضد نہیں کی، اور یہ نہیں کہا تھا یہ ان کا حکم تھا غلط تھا، میں جو کہہ رہا ہوں صحیح کہہ رہا ہوں۔ ہاں اگر کسی نے کہا تو یہی کہا کہ اس منزل تک ان کی تعلیم رک گئی تھی، اب ہم اور آگے بڑھے۔ ترقی کا امکان تو بتلایا مگر کبھی تضاد ظاہر نہیں ہوا، اختلاف ظاہر نہیں ہوا۔ انبیاء کے علاوہ جہاں افکار آ گئے، جس کسی دور میں افکار آ گئے، وہاں ایک فکر نے دوسرے فکر کا سے اختلاف بھی کیا، ضدیں بھی پیدا ہوئی۔ وہ کوئی دور ہو، وہ دور ہو یا آج کا دور ہو، اختلاف پیدا ہو جانا ضروری ہے، کیونکہ یہ اختلاف کرنے والے سب اپنے قیاسات پہ چل رہے ہیں اور اپنے اقتصادی علم کے زور پر گفتگو کر رہے ہیں۔ جن کا علم وحی لدنی من اللہ ہی ہوتا ہے، ان کو ایک سلسلے سے آگے بڑھنا پڑتا ہے، اسی سلسلے سے آگے بڑھنا پڑتا ہے جہاں اور علماء کام کر رہے ہیں جو وحی لدنی من اللہ ہی علم لے کر آئے ہیں۔ اس لیے آپس میں اختلاف ناممکن تھا اور ایک نے ہمیشہ دوسرے کو سہارا دیا۔ لیکن ایک عجیب بات یہ ہے کہ کسی منزل پر ہر ایک کی خصوصیت کو آ کے جمع ہو جانا چاہیے تھا۔ آدم اگر کوئی خصوصیت رکھتے تھے تو نوح کے زمانے میں ممکن ہے کہ نوح اس خصوصیت کے حامل نہ ہو، مگر نوح کو ایک اور خصوصیت دے دی، ابراہیم کو ایک اور خصوصیت دے دی۔ ابراہیم کو اگر خلت عطا کی تو نوح کو فہم دیا، نوح کو ادراک کا کمال حاصل تھا۔ دور نوح میں دنیا پریشان تھی ادراک نوح کی قوت دیکھ کر، کہ نوح اس قسم کی باتیں کرتے تھے کہ کیا مجال ہے کہ فلسفہ آگے بڑھے یا کوئی فکر کسی انسان کی آگے بڑھے۔ اس لیے فہم نوح مشہور ہے، علم آدم مشہور ہے، قلت ابراہیم مشہور ہے، مناجات داؤد مشہور ہے، صبر ایوب مشہور ہے، حیبت موسیٰ مشہور ہے، اور اسی طرح سے آیات عیسیٰ یا معجزات عیسیٰ مشہور ہیں۔ اللہ نے یہ چاہا کہ یہ جتنی خصوصیتیں ماضی میں دی گئی تھیں، جب ایک صاحب سلسلہ آئے اور یہ بتلانا چاہے کہ سلسلہ ایک ہے، تو پیغمبر یہ فرمائے من اراد ان ينظر الى آدم فی جنہ و الى نوح فی فہمہ و الى ابراہیم فی قلتہ و الى موسیٰ فی حیبتہ و الى داؤد فی مناجاتہ و الى ایوب فی صبرہ و الى زکریا فی نطقہ و الى یحییٰ فی صحبتہ و الى عیسیٰ فی آیاتہ فلینظر الى وجه علی ابن ابی طالب۔ اس لیے کہہ رہا تھا علی نام ہے ایک سلسلے۔ یعنی کسی منزل پر، یہ خاتم کا ارشاد ہے، میں نے ابھی تمہید میں عرض کیا کہ اگر معصوم پردہ اٹھا دیں، اگر معصوم عقل سے کشف حجاب کر دیں، تو بہت سی باتیں خود بخود واضح ہو جاتی ہیں۔ سلسلے کو مستحکم کیا اور یہ کہا کہ یہ نہیں کہ وہ سب جا چکے، اپنی اپنی خصوصیت کے ساتھ سب موجود ہیں، سب موجود ہیں، اور اس طرح سے موجود ہے کہ تم کسی نسبت سے ماضی کی کسی ہدایت کو دیکھنا چاہو تو وہ موجود ہے، موجود ہے۔ ایک عجیب شعر کہہ دیا اپنے سلسلے فکر میں، عیساؤ اساؤ ید بیضاؤ نبوت در طور کے بن مون علی گویند ملک ساجد و مسجود با آدم از منبشن و ساجد و مسجود۔ مگر جس شعر کو پیش کرنا چاہتا تھا وہ یہ ہے، محمود نبودند کسانی کے نبی دند، وہ لوگ محمود نہیں ہیں،
وہ لوگ اچھے نہیں ہیں جنہوں نے اس انداز میں نہیں دیکھا. محمود نبودند کسانی کے ندیدند اندر رہ دی حامد و محمود علی. محمود نبودند کسانی کے ندیدند اندر رہ دی حامد و محمود. دنیا سمجھتی ہے کہ غلو ہے تعلی ہے اپنے لیے شاعر کی طرف سے کہ وہ اپنی فکر کو اس طرح سے پیش کر رہا ہے, غلو کر رہا ہے, جو کچھ بھی صحیح, مگر ایک حدیث مستقل طور پہ پیغمبر سے موجود ہے. صرف ہمارے علماء نے نہیں, اس کو سارے علماء اسلام نے نقل کیا ہے. خصوصاً مسند امام احمد ابن حنبل میں کئی طرح سے یہ حدیث موجود ہے کہ پیغمبر نے فرمایا کہ جو دیکھنا چاہے ہر نبی کو اس کی خصوصیت کے ساتھ وہ اس کو دیکھے. سلسلہ ماضی کا حال کی باتیں یہ کہ ایک مرتبہ کہنے لگے انت منی بے منزلت الراس من الجسد, تمہاری نسبت مجھ سے ایسی ہے جیسے سر کو نسبت ہے جسم سے, میں جسم ہوں تم سر ہو. تمہاری نسبت مجھ سے یہ ہے جیسے سر کو نسبت ہے بدن سے, سر نہ ہو تو جسم پہچانا نہ جائے. یہ کیا نسبت دے دی, سر نہ ہو تو جسم پہچانا نہ جائے, اور کہا تو حق کا, حق کا. جہاں جہاں آپ نے دیکھا کہ علی ہے, میں نے ایک تقریر کی ہے اس مسئلے پر مرکزی امام بارگاہ میں, جہاں جہاں آپ نے دیکھا کہ علی ہے, اگر اس حدیث کو آپ ایک شائب ہے مبالغے سے دیکھنا چاہتے ہیں اور یہ سمجھ رہے ہیں کہ اس میں کوئی تھوڑا سا مبالغہ ہے یا محبت فردی ہے, تو ایسا کریں کہ جہاں جہاں علی آ رہے ہیں تاریخ میں اسلام کا, وہاں سے آپ علی کو ہٹا دیجیے. ہجرت کی رات علی نہیں ہے, بدر میں علی نہیں ہے, احد میں علی نہیں ہے, خیبر میں علی نہیں ہے, امرت نے ابدوت کا مقابلہ ہے علی نہیں ہے. یعنی جتنے جہاد ہیں ان جہاد کی تاریخ لکھی ہے مائنس علی. نکال کے دیکھیے, اس وقت رسول تو بڑی منزل ہے, اسلام پہچانا نہیں جائے کا تو مقام بہت بلند ہے, اسلام پہچانا نہیں جائے گا اگر ان منازل سے علی کو ہٹا دیا جائے. باتوں کو سمجھ رہے ہیں, تو اس لیے کہا کہ انت منی بے منزلت الراس من الجسد, راس اور جسد کی جو نسبت ہے وہ تم سے مجھ سے. اب یہ سلسلہ ہوا, علی ایک سلسلے کا نام ہے. اور آگے بڑھ گئے, میں نے آیت کی تلاوت کی تھی, الذین آمنوا, وہ لوگ جو ایمان لائے, واتبعتهم ذریتهم بالایمان, جو لوگ ایمان لائے اور ان کی ذریت نے ایمان میں ان کا اتباع کیا, فالحقنا بهم ذریتهم, ہم نے ان کی ذریت کو ان سے ملحق کر دیا. کسی کا بیٹا باپ سے ملحق نہیں ہے عمل میں. کل عمر ان بما کسب رحیم, ہر شخص اپنے کیے کا ذمہ دار ہے, مگر وہ کون لوگ ہیں کہ جنہوں نے عمل کیا اور ایمان رکھا اور ان کی اولاد نے ایمان و عمل صالح میں ان کی پیروی کی, فالحقنا بهم ذریتهم, ہم نے ان کی ذریت کو ان سے ملحق کر دیا. یعنی سلسلہ آگے بڑھ گیا, سلسلہ آگے بڑھ گیا. اب اس سلسلے میں ایک اور گفتگو ہے. امام صادق سے ایک شخص نے گھبرا کے پوچھا, اب یہ ساری باتیں اس لیے ہیں کہ آپ یاد رکھیں, کیونکہ اب میری صرف دو تقریریں باقی رہ جاتی ہیں اور ظاہر ہے کہ مجلس اور ہے, درس قرآن اور ہے. یہاں تقریباً میں مختلف باتوں پر بحث کرتا ہوں. ارشاد ہوا کہ کیوں تم منعقص کیوں ہے؟ امام ششم کی بارگاہ میں اچھا پایا کہ منعقص کیوں ہے؟ کہا کہ فرزند رسول ایک حدیث ابھی نظر سے گزری اور صحیح ہے. کہا کیا؟ کہا ذرۃ علی جن یوم القندہ افضل من عبادت ثقلین,
علی کی ایک زر خندق کے دن سقلین کی عبادت سے افضل ہے. کہا حیران کیوں ہے؟ انا مینا سقلین، اسی سقلین میں میں بھی ہوں. یاد رکھیں، اس نے حیرت سے کہا کہ ایک ضربہ سقلین سے بہتر ہے. کہا اسی سقلین میں بھی تو ہوں. یہ قسمت کا جواب ہے. دیکھیے قسمت کا جواب. اچھا یہ کون دے سکتا ہے جواب؟ وہ دے سکتا ہے جو سلسلے میں باقی رہنا چاہے. ہزاروں ایسے ہیں، ایسے ہزاروں ہیں جو اپنے آپ کو سید حسنی و حسینی کہہ کر تصوف کی راہ نکال کر علی سے خلاف، امام حسن سے خلاف، حسین ابن علی سے خلاف، وہ امام صادق سے خلاف راستہ اختیار کیا. میری باتیں آپ سنا رہے ہیں؟ ایک تصوف کا ڈھونگ رچا کر جو کچھ کیا وہ یہ کیا کہ صادق کے سالات حسنی و حسینی میں اپنا شمار بھی کمائے، راستہ لگ گیا. کہ ہمارا راستہ یہ سلسلہ ٹوٹ گیا. تو میں جو سلسلے میں گفتگو کر رہا ہوں وہ سلسلہ نسبی نہیں ہے. کوئی یہ کہے کہ ہمارا نسب بھی اس میں داخل ہے، نہیں. ہم اتفاق سے اگر نسب آ جائے تو کیا کہنا. یہاں تو گفتگو حق پر ہے، عمل پر ہے کہ اس سلسلے میں آئے. اس سلسلے میں کہا انا فی سقلین، میں بھی اسی سقلین میں ہوں. اب دیکھا کہ امام صادق اور اپنے آپ کو سقلین میں داخل کر رہے ہیں، اور ایک ضربت، ایک ضربت عمر ابن عبدوت کے مقابل میں کتنی اہمیت ہے معصوم کی نگاہ میں اس ضربت کی. یعنی باوجود اس کے کہ ہجرت کا زمانہ طول کھنچ چکا اور ہجرت کے بعد کا زمانہ اب اتنا ہو چکا مدنی زندگی کا کہ 8 برس اور 12 برس مکی زندگی کے، 8 برس مدنی زندگی کے، یعنی خیبر فتح ہو چکا، مختلف لڑائیاں جیتی جا چکی، مختلف مقامات پر یہودیوں نے خود عاجز ہو کر شہر میں رہنا چھوڑ دیا، اور ان تمام چیزوں کے بعد ایک جنگ آئی کہ جہاں سارے سازشی جمع ہو، اور اس مقام پہ عمر ابن عبدوت مقابل پر آیا. معصوم کا فرمانا یہ ہے کہ اگر وہ ایک ضرب نہ ہو پھر جاہلیت واپس آ جاتی. اسلام شکست خوردہ ہوتا جاہلیت واپس آ جاتی. ایک ضرب سقلین سے بہتر ہے اور میں سقلین میں ہوں. دیکھیے سلسلہ کہاں تک آیا. اب اس کے بعد گفتگو یہاں تک جب پہنچی تو کچھ کام کی بات، بہت کام کی بات ہے، جو ظاہر ہے کہ آپ زندگی بھر یاد رکھیں گے. اور اگر حیات مستعار باقی ہے اور توفیق الہی ساتھ دے اور خداوند علی اعلی خدمت لینا چاہے اپنے کسی بندے سے تو یہ سلسلہ پھر آئندہ سال رہے گا. درمیان میں کوئی وقت نہیں ہے. ایک بات یاد رکھیے، کسی نے پوچھا حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ عنہا سے کہ اخلاق پیغمبر کی تعریف کیجیے، تو مفسرین یہ لکھتے ہیں کہ آپ نے یہ فرمایا کانا خلقہ القرآن، پیغمبر کا خلق ہی قرآن. اس پہ علماء نے بڑی تفصیلیں دی اور کہا کہ حضرت صدیقہ رضی اللہ عنہا نے کس بلاغت سے کہہ دیا کہ قرآن ان کے اخلاق کا نام ہے. تو اب میں اسی سلسلے کو باقی رکھنا چاہتا ہوں فکر کے کہ اگر قرآن محمد کے اخلاق کا نام ہے. ایک بات آپ کو بتلا دوں کہ یہ جو حدیث کی نسبت دی گئی ہے اس پہ کبھی بحث کی جائے، یہ خود پیغمبر نے پہلے ارشاد فرما دیا تھا کہ اگر کوئی میرے اخلاق کو دیکھنا چاہے تو قرآن میں دیکھے، اس لیے کہ قرآن نے کہا تھا انک لعلی خلق عظیم، سورہ نون و قلم، نون والقلم وما یسترون وما انت بنعمت ربک بمجنون، ودوا لو تدهنون یدهنون وانک لعلی خلق عظیم فستبصر ویبصرون. یہ قرآن میں موجود ہے کہ تو خلق عظیم پر
قرآن نے جس کے لیے خلق عظیم کا لفظ استعمال کیا ہو تو قرآن نے وہ حالات بتلائے کہ خلق عظیم کیوں ہے. خود آپ نے فرمایا کہ میرا خلق قرآن ہے, انہوں نے نقل کیا. جب نقل کیا تو روایت کو انہی سے منسوخ کر دیا لوگوں نے کہ وہی یہ فرماتی ہے. تو ہم بھی بہرحال مطمئن ہے کہ رسول کی تعریف ہے, وہ کسی جگہ سے آئے. رسول کا خلق قرآن ہے, یاد رکھیں گے. اور قرآن کا غرور علی ہے. قرآن کا غرور علی ہے, اس لیے کہ قرآن مسلسل صفات کو پیش کرتا جاتا ہے. اگر اس صفات کا ممثل کوئی نہ ہوتا تو قرآن کے دعوے حلف ہے. اس لیے قرآن صفت کا صفت پیش کرتا ہے اور غرور کرتا ہے کہ ہائے کوئی التائبون العابدون الحامدون الصائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. قرآن صفت پیش کرتا ہے. يقاتلون في سبيل الله ويقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به ذلك هو الفوز العظيم. قرآن دعوة پہ دعوة کرتا جاتا ہے. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان متين. قال صفا غرور ہے ایک انسان کہ اگر صفت پہ صفت آئے تو کسی کو حیران ہونے کی ضرورت نہیں ہے, اس کو دے. تو ابھی یہ مسلسل بھی میری تقریر, نبی یہ کہتا ہے کہ انبیاء کو دیکھے, اگر دیکھنا چاہے تو اس کو دیکھے. قرآن یہ کہتا ہے جس صفت کو مجھ میں بیان کیا گیا ہے اگر دیکھنا چاہتے اس کو دیکھے. بہت غور سے سنو, یعنی ان صفتوں کا متصف اور ممثل اگر کوئی نہ ہوتا تو قرآن جیسے میزان کے لیے کتنی سبکی ہوتی. اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفاً کأنہم بنیان مرصوص. سورہ صف 61 سورہ قرآن کا, سورہ جمعہ سے پہلے. خدا دوست رکھتا ہے, دوست رکھتا ان کو جو اللہ کی راہ میں اس طرح جم کے لڑتے ہیں. کأنہم بنیان مرصوص, جیسے کسی مکان کی دیوار میں شیشہ پگھلا کے ڈال دیا گیا ہے, اپنی جگہ نہ چھوڑے. وہ حق کی لڑائی تھی, سات علم بردار لے کر پہم ایک مقام پر آئے اور علی مسلسل قتل کرتے جاتے تھے اور لوگ کہتے جاتے تھے یہ علی رسول اکیلے ہیں, کہ مجھے جگہ چھوڑنے کا حکم نہیں. اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفاً کأنہم بنیان مرصوص. تاریخ اسلام کو دیکھ ڈالیے, بنیان مرصوص کون ہے؟ اگر کوئی آدمی نہیں ملتا, کوئی آدمی نہیں ملتا تو قرآن چپ ہو جاتا, چپ ہو جاتا. اب اس چپ میں ہونے میں اس کے کئی راز ہوتے, مگر آدمی مل گیا, نہ پوچھو قرآن کا غرور. لفظ کا استعمال. اور پھر جب عبادت کی منزل آئی تھی, بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہا اسمہ یسبح لہ فیہا بالغدو والآصال رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن اللہ. جن مکانوں کو بلند ہونے کی ہم نے اجازت دی ہے, ان بلند ہونے والے مکانوں میں باب مردان خدا اس کی عبادت کر رہے ہیں کہ جن کو کوئی
فائدہ کوئی تجارت ذکر خدا سے نہیں ہٹا سکتی. مدنی زندگی میں نماز جمعہ کا اعلان ہوا, کاروان تجارت آیا, اس کے ڈھول بجے, پوری جماعت کی جماعت بازار میں آ گئی. فقط 12 آدمی نماز جمعہ میں کھڑے ہو گئے اور سورہ جمعہ میں آیت آئی وہ ترکو کا قائمہ اور تجھے اکیلا چھوڑ کے چلے گئے. فی بیوتی نذن اللہ ام تجارت وہ مردان خدا ہے جن کو کوئی تجارت ذکر خدا سے ہٹا نہیں سکتی. رجال ہے, قرآن کا غرور یہ ہے کہ رجال کو پیش کر کے رجل کو بتلا. رجال کو پیش کر کے رجل کو بتلایا اور زبان رسول سے بتلا. لوتی ان رائتا غدن رجلن کتا بہرحال میں چاہتا تھا کہ اس مسئلے پر بار بار غور کیا جائے, بار بار غور. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ, اللہ نے صاحبان ایمان سے ان کے نفسوں کو خرید لیا, ان کے اموال کو خرید لیا ہے, اس عوض میں اس نے جنت دے دی. یقاتلون فی سبیل اللہ, اللہ کی راہ میں لڑتے ہیں. یقتلون قتل کر دیتے ہیں, وہ یقتلون اور قتل ہو جاتے ہیں. یقاتلون بہت سے آئے, یقتلون نے اور کم ہوئے, اور یقتلون نے علی کا سوا کوئی. اور قتل کر دیے گئے ممثل بنا قرآن کے لیے صفات کا ایک موصوف آیا, ان صفات سے ایک متصف آیا, اور ان صفات کا ایک حامل آیا, اور اس کے بعد اب قرآن نے نظر ڈالی تو پتا چلا کہ حقیقت میں وہ انسان ہے, وہ انسان ہے کہ جو صحیح طور پر جس صفت پہ قرآن گفتگو کرے گا وہ اس کا حامل ہے. عبادت, زہد, ثقافت, شجاعت, علم, حلم, صبر, خلق, جتنے صفات ہیں سب بصورت احسن کسی مقام پر ہوں, اور جب یہ سب صفات ملتے ہیں تو حق بنتا. بڑی عجیب گفتگو ہے, میرے مذہبی گفتگو, جب صفات ایک جگہ ہوتے ہیں تو حق بنتا ہے. حق یہ حق ہے, یعنی زیادہ صفات میں اگر نسبت کسی مقام سے بگڑ جائے تو وہ حق نہیں ہے. بے شک نسبتیں صحیح رہیں تو حق, اور جہاں حق آ گیا وہاں ساری صفتیں جمع ہو گئیں, صدق بھی, عدل بھی, حسن بھی, خیر. جہاں حق آ گیا وہاں کلمہ الہی ختم ہوا, جہاں حق آ گیا وہاں باطل گیا, اور جب حق مجموعے صفات الہی کا نام قرار پایا تو رسول اعلان کرے علی جن مال حق بل حق بنا. اب گفتگو ختم ہو رہی ہے, اگر ماضی سے حق آ رہا ہے تو علی اس سلسلے میں ساتھ ساتھ ہے, اگر مستقبل میں حق جا رہا ہے تو وہ حق علی کے ساتھ. یہ بحث تھی, میں چاہتا تھا کہ اس سلسلے پر نظر رہے, اور ہم نے آج ایک اور ترقی کی. اخلاق رسول کا ایک نقشہ ہے قرآن, قرآن کا ایک غرور ہے. جس مقام پہ قرآن اعلان کرے کہ کوئی صفت انسان کی اس میں ایسی نہیں رہ گئی کہ جس سے کوئی ذات گرامی علی کی دور رہی, بلکہ متصف ہے بہما وجود, اس میں وہ سارے کیفیات موجود ہیں. اور اگر انسان ایسے نہ ہوتے اور قرآن صرف صفات بیان کرتا, اگر کوئی ممثل صفات حق نہ ہوتا اور قرآن صفت بیان کرتا جاتا, تو آپ کو تعجب ہوگا اعتراض کرنے والے ہزاروں ہوتے,
आज ईसाई कमेंटेटर से एतराज करते, आज यहूदी मुफस्सिर कुरान एतराज करते, कहां है अपराध, कहां है अपराध। मगर जब सिफत के बाद तंजील की सूरत में, शान नज़ूल की सूरत में कोई शख्स सामने आया, उन्होंने कहा हाँ, जो वो मंजिल है कि जहां सिफात है। आपको मैंने कभी आपकी खिदमत में अर्ज किया कि मोहम्मद अली अहमदी कमेंटेटर है कुरान का मुफस्सिर, ये अहमदी जमात का है। अलकाजमीन अलगैस बलाफीन अनिल्नास पे बहस कर रहा है कि गुस्से के पीने वाले और अफो करने वाले और खुदा इन्हीं नेकों के साथ। जब यह आयत आई तो नीचे लिखना पड़ा कि यह आयत हसन इब्न अली के लिए, और यह कह के वाकया लिखा, वाकया लिखा कि कली भरा हुआ पानिया गर्म गर्म किसी चीज का लाई और हाथ से उसके टूट गया। बेख्तियार का वलका जमीन अलगैस, मैंने गुस्सा तो नहीं किया, उसने कहा मैंने अभी नानिन्ना का मैंने आजाद कर दिया। उसने कहा इन अल्लाह माल मुख्तरी हुक्म दिया इसको 800 दिरहम दिए जाए। यानी आयत आए तो दुश्मन पुकार उठे कि इनके लिए, आसान काम नहीं। आयत के बाद बुखारी किस कदर मोहतात राइटर है और किस कदर मोहतात मुहद्दिस, मगर जब तफसीर करते हुए आता है और किसी मंजिल पर यह आयत नजर आती है कि इस मकाम पर अब लड़ रहे हैं अल्लाह की राह में, हाजाने कसमाने तलफू, और ये वो लोग हैं जो दो दुश्मन हैं, दोनों आपस में मुखालिफ हैं और ये लड़ रहे हैं, किताल कर रहे हैं। हाजा में कसमान, ये दो दुश्मन हैं जो लड़ रहे हैं, फी सबीलिल्लाह, फिल्लाह या अल्लाह के लिए लड़ रहे हैं। लिखना पड़ा बुखारी को कि इससे मुराद हजरत अली हैं, हजरत हमजा हैं, हजरत उबैदा हैं। बदर में तो 313 थे ना। देखिए बहुत अजीब बात, आयत बद्र में नाजिल, 313 आदमी मौजूद है और सबों के मुतालिक यह कह दिया गया कि अगर कोई बदरी है तो उसके लिए बहुत फजाई है, उसके बड़े मनाकिब है। मगर जब आयत आती है आजान खसमान इख्तसमू, ये वो दुश्मन है आपस में जो अल्लाह के लिए लड़ रहे हैं, का ये अली, ये हमजा है, ये उबैदा है, और मुखालिफ ग्रुप में खालिद है, वलीद है, उतबा है, शैबा है। वो सरदारान उमैया, ये सरदारान हाशिम, उन्होंने एक खास सिलसिले की नुमाइंदगी की है। यहां एक खास सिलसिला पेश नजर है। अगर गुफ्तगु को इस मंजिल पर खत्म होना है आज तो ये सिलसिले हमेशा रहेंगे। मूसियो फिरौनो शब्बीरो यजीद, इन दो कुव्वत अज़हाया होता है, ये दो सिलसिले हमेशा जारी रहेंगे। अगर अशहदु अन्नका कुंता नूरन फिल असलाफ शामिका वल अरहाम अल-मुतहरा लम तुनजिस कल जाहिलियत गंजा से, हां हुसैन की ज़ियारत के लिए है तो यजीद के लिए यह कहना पड़ेगा कि यह वारिस बन रहा है फिरौन का, हामान का, की पूरी ताकतों का, ताकि कुफ्र ईमान से और हक बातिल से टकरा। कामिल ईमान कर, हमारे हवाएं जे दीन और दुनियावी बदला, हमारे अमवात को बख्शे, हमारे जिंदों को रहम फरमा, हमको फहमे कुरान की तौफीक अता फरमा।